اللہ الرحمن الرحیم. تعلیم النساء کا سبق نمبر ہے 26. پنج وقتہ نماز کی تاکید. پنج وقتہ دی منزو والے چکم تاکید را غلی دی پو قرآن و حدیث کی دیدے کی حدیث خواہی اگا تیو حدیث پیش کے گو رہے. خمس سولوات پنج منزون دی افترزہن اللہ تعالی اللہ پر سکر دی من احسن وزو اہن چکم سلے خیطرے کی سراو دس وکی وصف اللہ ہن خیطرے کی سور کے لیے وقتی ہن پا خپل ٹیم وتم ركوعهن وخشوعهن ركوع خشوع خبره كي كان لو على الله عهد الله سر بطور تفضل واحسان خي گڑے بطور دا وعدہ دا يغفر له ش الله بمفقي ومن لم يفعل كچوگی دشنه کی پلیس له على الله عهد الله پاکی سے پروان لری ان شاء غفر له وان شاء عذبه يا بمفقي يا بي عذاب ورکی. ان اللہ تعالیٰ نے پانچ وقت کی نمازیں فرض فرمائی ہے. جس نے ان نمازوں کی لیے اچھی طرح وضو کیا, خواداس ہو کی اور نمازوں کو ان کے وقت پر پڑھے پڑھا اور رکو اچھی طرح کیا اور حضور قلب کے ساتھ نماز پڑھی دی حضر پر حاضر ہی سرا, تو اس کے لیے خدا کا وعدہ ہے, وعدہ ہے کہ اس کو بخش دے گا. اور جو ایسا نہ کرے اس کے لیے خدا کا کوئی وعدہ نہیں, وہ چاہے تو اس کو بخش دے چاہے نہ بخشے. مشکات شریف کی حدیث ہے. نماز پڑھنے کے فائدے, دیمنزک والے فائدے. علماء نے نماز پڑھنے کے بہت سے فائدے بیان کیے ہیں, ان میں سے چند فائدے یہ درج کیے جاتے ہیں. علماء دیمنز ڈیری فائدے لکھلی خصو فائدے دلتا تاستم خائی نمازی کی دنیا میں روزی فراخ اور کشادہ ہو جاتی ہے. منسکون کی ولا روزی خاوی کلاوی فراخ کشادہ ایوان مانا کلاو تیلش. نمبر دو, نمازی سے قبر میں عذاب ہٹا دیا جاتا ہے, قبر کو نہ زبل ریکولش. قیامت کے دن نامہ اعمال داہنے ہاتھ میں دیا جائے گا. قیامت لاس کے مل نمو تو پخیلا شکر کو ور کولش, اور جس کو داہنے ہاتھ میں نامہ اعمال دیا جائے گا وہ کامیاب سمجھا جائے گا, کامیاب گنلش. پولیس سرات سے بجلی کی طرح جلدی سے گزر جائے گا. پولیس سرات میں بجلی پڑاک پشان دیتی روئی کی. نمبر پانچ, حساب کتاب سے حشر کے دن محفوظ رہے گا. حساب کتاب کی شکل عورت جو نہ حشر پورا جتنا محفوظ ہوئی. فضائل نماز, ترغیب الصلاۃ وغیرہ. اس سے زیادہ فائدے دیکھنے ہو کا زیادہ فائدے غواڑے چوئی گرو تو ہماری کتاب ترغیب الصلاۃ ملاحظہ فرمائے. یہ مختصر گرے بنمازی کا حشر بے بلما سڑی حشر بچنگی طریقے سے رکھی ڈرے بدی طریقے سے ہوئی. حدیث شریف میں ہے, من لم يحافظ عليه لم تكن له نورا ولا برهانا ولا نجاة وكان يوم القيامة ما قارون وهامان وابي بن خلف. مشکات شریف, جس شخص نے نماز کی حفاظت نہ کی یعنی نماز نہ پڑھی, کم سڑی چھ منزونا اونا کرل تو اس کے لیے قیامت میں نور ہوگا, نہ برنائی اس رن ایمان کی دلیل ہوگی, نہ اس رے من دلیل اور نہ اس کی نجات کا ذریعہ, نہ وہ نجات ذریعہ, اور اس کا حشر پنو نمون ابی بن خلف کے ساتھ ہوگا. حشر بھی غٹو کبیران سری. غور کرنے کا مقام ہے تو سوچ کا والی زائد ہے کہ اس حدیث میں بنمازی کا حشر بلماس سڑی حشر ان لوگوں کے ساتھ کیوں بیان فرمایا, والی بیان کو وہ خلق سرا. تو اس کا جواب ہے کہ اگر غور کرے تو دنیا میں مال حاصل کرنے کے لیے چار طریقے ہیں. مال حاصل کرنے کے چار طریقے ہیں. مال حاصل اور دنیا کے سلور طریقے دی, حکومت پذاری, ملازمت پذاری شی مزدور بھی, تجارت پذاری, صنعت و خرپت پذاری شی سم استری طوب دزدائی. یہ چار چیزیں ایسی ہے کہ آدمی ان میں پھنس کر اپنی پیدائش کا مقصد بلا دیتا ہے. دیکھیے چونکہ اختار شیا بے مقصد بس پوتیشی خپل مقصد پویر کی بس یوں مخ حکومت کے لگیا دا بس زون غاٹ گن لوی, ملازمت کی اختر یوں مخ بس لگیا دا, تجارت کی اختر روپے خوان بنی پوئی شوا دا, سنت و خرپت کی ٹھلو جو ٹکول کی. فرعون صاحب تخت و سلطنت تھا, فرعون چی شو دا دی تخت مالک. اگر کوئی صاحب اقتدار مسلمان نماز سے غافل ہوگا, کئی سڑائی اقتدار والے منج نہ کی, تو اس کا حشر فرعون کے ساتھ ہوگا. حشر و فرعون سر بے کی. حامان فرعون کا وزیر اور ملازم تھا, حامان دی فرعون وزیر اور ملازم. اگر کوئی مسلمان ملازمت کی وجہ سے نماز سے غفلت برتے گا, کوئی سڑا ملازمت پا جل منظور نہ کی سزد کور کہوں دا بوالا نہ تو خبر ہے کہ مزدوری دس رکھوں متب المنظر ٹیم رکھائے, اس کا حشر حامان کے ساتھ ہوگا. کرون اتنا مالدار تھا, کرون دور مالدار کہ اس کے خزانے کی کنجے کی تکترات میں اٹھایا کرتے تھے. یہ خزانو چا بے ڈیر کسون حفاظات بھی کال اوڑا لے بھی زون سرا ڈیرو صاحب صنعت اور خفات. مسلمان اگر نماز سے جی چرائے گا, کئی مسلمان دسی شیو نے زداوی زرگر نہ ون سا قیمتی ساڑی کنجا کی سروی ملغلرے تر وڑا وڑا خرپاتا پریشاد شدی اس میں ٹکول دی لرو نہ تیرول
دشه ده کسون کل منځنه غلی کی زړه غل زړه غل کی نه کی توس کا شر کرون کی ساتو کرون سره به خشر وی ابی ابن خلف بڑا تاجر ته تاجر اگر کوئی مسلمان تاجر تجارت کی جھملیو جھیل میں پس کر نماز سے غافل ہوگا کا دی تجارت کو خوندن وغیرہ شون کی خاخشی تو اس کا حشر ابی ابن خلف کے ساتھ ہوگا جس طرح بھی حشر کی